Saad Medical Complex and Kidney Center میں جدید ترین سہولیات کے ساتھ پیشاب کے بہاؤ کی تشخیص بذریعہ امریکن ٹیکنالوجی UFM گردے اور مثانے کے تمام جری علاج بچوں میں پیدائشی طور پر پیشاب کی نالی کے اصل جگہ پر نہ ہونے کا علاج پیشاب کی نالی اور مثانے کے معائنہ بذریعہ کیمرہ بغیر درد اور بے ہوشی کے